अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मोहतरम भाइयों, बुज़ुर्गों, दोस्तों, ये हमारा इस्लाही मुआशरा का 1315वां सबक है। मोहतरम दोस्तों, हज़रत ख्वाजा मुईनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह, जिन्हें सुल्तानुल हिंद के नाम से भी हम लोग जानते हैं, इस मुल्क हिंदुस्तान के ऊपर उनका इतना बड़ा एहसान है कि आज इस मुल्क के अंदर ईमान की, इस्लाम की जो बादे बहारी हमको नज़र आ रही है, उसका बहुत बड़ा क्रेडिट वो हज़रत ख्वाजा मुईनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह को दिया जाता है। क्यों दिया जाता है, उसकी एक लंबी चौड़ी तारीख़ है। हज़रत ख्वाजा मुईनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह वो सजिस्तान के रहने वाले थे। सजिस्तान आज दुनिया के नक्शे से सजिस्तान जो मुल्क किसी ज़माने में हुआ करता था, वो आधा अफ़ग़ानिस्तान और आधा ईरान में ज़म हो चुका है। इस वजह से हमको सजिस्तान नज़र नहीं आता है, लेकिन हज़रत ख्वाजा मुईनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह की विलादत उसी खित्ते अर्ज़ के ऊपर हुई थी और उसी निस्बत की वजह से हज़रत ख्वाजा मुईनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह को सजी कहा जाता है, यानी सजिस्तान के रहने वाले। तो बहुत सारे लोग उसको संजरी कहते हैं, हालांकि वो गलत प्रोनाउंसिएशन है, वो संजरी नहीं है बल्कि वो असल में सजी है, यह हमको पता होना चाहिए। तो बहरहाल हज़रत ख्वाजा मुईनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह की विलादत 6ठी सदी हिजरी और 12वीं सदी ईसवी के अंदर उस इलाक़े में हुई। ख्वाजा मुईनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह के जो वालिद मोहतरम थे, वो ख़ुद भी अपने वक्त के, उस ज़माने के बहुत बड़े अल्लाह वाले थे, बहुत बड़े पीर तरीक़त थे। हज़रत मौलाना सैयद अबुल हसन अली मियाँ नदवी रहमतुल्लाह अलैह की जो किताब है तारीख़ दावत व अज़ीमत, वो अभी फ़िलहाल मेरे सामने खुली हुई है और मैं आपको ये सारी बातें और सारे वाक़यात जो सुना रहा हूँ, ये हज़रत मौलाना की किताब के हवाले से ही मैं आपको बता रहा हूँ। हज़रत मौलाना ने हज़रत ख्वाजा मुईनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह के नाम पर जो उन्वान बांधा है, वो बांधा है इस्लामी हिंद के मेमार, यानी हज़रत ख्वाजा मुईनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह को हिंदुस्तान के अंदर इस्लाम की दावत का आपने मेमार करार दिया है कि जिन्होंने इस मुल्क के अंदर दावत व तबलीग के लाइन से और इस्लाम की दावत के लाइन से सबसे पहले बुनियाद रखी। और यहाँ पे वही आपने लिखा है कि ख्वाजा अहमद, हज़रत ख्वाजा मुईनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह के वालिद थे, जो ख्वाजा अबू इसहाक़ शामी के खलीफ़ा आज़म ख्वाजा नासिरुद्दीन अबू यूसुफ़ के शेख व मुर्शिद थे। ख्वाजा नासिरुद्दीन अबू यूसुफ़ ख्वाजा कुतुबुद्दीन मौदूद के शेख हैं और वह हाजी शरीफ ज़ंदानी के खलीफ़ा हज़रत ख्वाजा उस्मान हारूनी, उनके खलीफ़ा हज़रत ख्वाजा मुईनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह। ये पूरा सिलसिला यहाँ पे हज़रत मौलाना सैयद अबुल हसन अली नदवी रहमतुल्लाह अलैह ने तहरीर फरमाया है और हज़रत ख्वाजा मुईनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह के ताल्लुक़ से फिर सारी तफासिल यहाँ पे लिखी है कि ये वो ज़माना था जिस ज़माने के अंदर तातारियों ने बगदाद के ऊपर और उन तमाम इल्मी और तालीमी शहरों को नेस्त व नाबूद करके रख दिया था, जहाँ पे बड़े बड़े इस्लामी मदारिस थे, इस्लामी उलूम के जो किले समझे जाते थे, उन सबको जब मिसमार कर दिया तातारियों ने, जो है बड़े बड़े उलामा को शहीद कर दिया, किताबों के जो अंबार थे वो दरियाए दजला के अंदर लगा दिए और कुतुब खानों को खाली कर दिया, जिससे दरियाए दजला जो है पूरी तरह से काला हो चुका था किताबों की सियाही की वजह से और नाशों की वजह से जो है लाल हो चुका था। उसी दरियाए दजला के अंदर जब इस तरीक़े से इल्म को पामाल किया गया, तो उस ज़माने में हज़रत ख्वाजा मुईनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह उन्होंने सरज़मीन हिंदुस्तान का रुख किया और हिंदुस्तान को इल्म व इरफ़ान और इस्लामी दावत का मरकज़ बनाया। हज़रत मौलाना सैयद अबुल हसन अली नदवी रहमतुल्लाह अलैह ने
یہ تاریخ دعوت و عزیمت میں تفصیل کے ساتھ یہ سارے حالات اس وقت کے لکھے ہیں، اور یہ لکھا ہے کہ اس زمانے کے اندر اجمیر میں راجپوت حکومت تھی، اور راجپوت حکومت کے علاوہ اجمیر جو ہے اس زمانے میں ان کے مذہب کا بہت بڑا مرکز بھی تھا اجمیر جو تھا۔ تو حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کا جو کارنامہ تھا پورے اس ملک کے اندر، جو انہوں نے روحانی مرکز بنایا تھا، تو یہاں پہ حضرت مولانا نے لکھا ہے کہ خواجہ معین الدین چشتی نے محمد غوری کے حملوں کے درمیان اور اسلامی سلطنت کی عمومیت و استحکام سے پیشتر ہندوستان کے قلب اور قدیم ہندوستان کے عظیم سیاسی و روحانی مرکز اجمیر کو اپنے قیام کے لیے انتخاب فرمایا۔ یہ فیصلہ ان کی اولو العزمی، عالی ہمتی اور جرأت ایمانی کا ایسا تابناک کارنامہ ہے جس کی مثالیں صرف پیشوایان مذاہب اور فاتحین عالم کی تاریخوں میں مل سکتی ہے۔ ان کے استقلال و اخلاص، ان کے توکل و اعتماد، ان کے زہد و قربانی، ان کے درد و سوز کی وجہ سے ہندوستان کے لیے دارالاسلام بننے کا فیصلہ کر دیا، اور جو سرزمین ہزاروں برس صحیح یقین اور صحیح معرفت سے محروم اور توحید کی صدا سے ناآشنا تھی، وہ علماء و اولیاء کی سرزمین اور علوم اسلامیہ اور کمالات دینیہ کی محافظ و امین بن گئی۔ اس کی فضائیں اذانوں سے اور دشت و جبل اللہ اکبر کی صداؤں سے، اور اس کے شہر و دیار قال اللہ و قال رسول کے نغموں سے ایسے گونجے۔ حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کی حیات ہی میں ہندوستان کی سیاسی مرکزیت اور اقتدار اجمیر سے دہلی منتقل ہو گیا، اور اجمیر نے اپنی اہمیت بہت کچھ کھو دی۔ خواجہ بزرگ رحمۃ اللہ علیہ نے دہلی میں اپنے جانشین و خلیفہ اعظم حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی کو بٹھایا، اور خود اجمیر ہی میں مقیم رہے، جہاں تبلیغ و ارشاد اور تعلیم و تربیت اور مشغولی بحق میں اپنی بقیہ زندگی پوری کر دی۔ کسی قدیم تاریخی ماخذ میں ان کے تبلیغی مساعی کی تفصیلات اور ان کے نتائج و اثرات کا مستند و معین طریقے پر تذکرہ نہیں ملتا۔ عام طور پر اتنا ذکر کیا جاتا ہے کہ کثیر و عظیم تعداد میں بندگان خدا نے ان سے ایمان و احسان کی دولت پائی، اور لوگ جوق در جوق اسلام میں داخل ہوئے۔ یعنی یہ جو دعوت تھی میرے محترم دوستو حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کی، وہ دعوت کا طریقہ تھا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں ہم کو ملتا ہے، جس میں کسی قسم کا کوئی جنگ و جدل نہیں ہوا، لڑائی جھگڑے نہیں ہوئے، بلکہ حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ نے روحانی طریقے سے، وعظ و نصیحت کے راستے سے، اسلام کی دعوت اور تبلیغ سے اس پورے ملک ہندوستان، یعنی ہندوستان اس زمانے کا کتنا بڑا تھا، جو افغانستان سے شروع ہو کے بنگلہ دیش کے جو آخری حدود ہے، اور ادھر جو ہے میانمار وغیرہ وغیرہ، وہ پورے علاقوں تک پھیلا ہوا تھا۔ اتنے بڑے ملک کے اندر جو اسلام کا چراغ روشن ہوا، آج جو یہ پورے خطے کے اندر اسلام ہے، یہ حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کے انہی محنتوں کا نتیجہ ہے۔ آگے حضرت مولانا علی میاں صاحب نے لکھا ہے، تقریباً نصف صدی ارشاد و تلقین اسلام کی اشاعت اور داعیان اسلام و اہل قلوب کی تعلیم و تربیت اور یاد حق میں سرگرمی کے ساتھ مشغول رہ کر 90 سال کی عمر میں سن 627 ہجری میں اس وقت رحلت فرمائی جب ہندوستان میں ان کے ہاتھ کا لگایا ہوا پودا پوری طرح سے جڑ پکڑ چکا تھا، اور دارالحکومت دہلی میں ان کے جانشین اور تربیت یافتہ شیخ وقت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی ارشاد و ہدایت کے کام میں سرگرم و منہمک تھے، اور ان کا عقیدت مند و حلقہ بگوش سلطان شمس الدین التمش اسلامی حکومت کی توسیع و استحکام اور عدل و انصاف و خلق پروری میں مشغول تھا۔ یعنی حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ نے 90 سال کی عمر میں انہوں نے رحلت فرمائی، اور اس وقت تک اس پورے ملک میں، یعنی اس پوری سرزمین میں
انہوں نے جو ہے اسلام کی، ایمان کی دعوت اور جگہ جگہ پہ اس کے چراغ روشن کر دیے۔ اور آپ کے جو خلافہ تھے جیسے خواجہ قطب الدین بختیار کاکی اور ان کے علاوہ شاگردوں کی ایک بہت بڑی تعداد اس کو ملک کے چپے چپے میں پہنچا کر پورے ملک میں آج جو ہے میرے محترم دوستو، کیونکہ دیکھو یہ جتنے بھی بادشاہ ہیں، جن بادشاہوں پر مسلمانوں کو فخر ہوتا ہے، انہوں نے صرف اس ملک پہ حکومت کی، انہوں نے یہاں پہ دین کی تبلیغ نہیں کی۔ اس ملک میں دین کی تبلیغ کی وہ انہی صوفیہ اکرام نے کی۔ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں ہم تمام کو بھی اللہ تعالیٰ حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ اور ان تمام صوفیہ اور اللہ والوں کے نقش قدم پر چلنے والا بنائیں جنہوں نے اس ملک کے اندر اسلام کے چراغ کو روشن کیا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔